اور ہر طرح کے اسلحے کے استعمال اور افواج کے استعمال کے بعد بھی افغانستان میں امریکہ کامیاب نہیں ہوا، اور آج وہ مذاکرات کے لیے بھیک مانگ رہا ہے اور طالبان کے ساتھ دوحہ میں مذاکرات کرنے پر مجبور ہے، تو ہم انڈیا سے بھی کہنا چاہتے ہیں کہ وہ پاکستان اور کشمیریوں کے ساتھ مذاکرات کرے اور اقوام متحدہ کے قراردادوں کے مطابق وہاں استصواب رائے کا اہتمام میں تعاون کر لے، تاکہ انڈیا اور پاکستان کے درمیان تنازعات ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں اور کشمیریوں کو بھی اپنی من، اپنی پسند اور اپنے حق کی بنیاد پر پاکستان